मोहतात गुफ्तगू करनी है, एहतियात बरतनी है क्योंकि मामला मेरे शहर का है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तस्मीन जावेद और ये है खबर से तज़किये तक। आज आपने देखा कि मैंने बहुत ही माइल्ड टोन के अंदर अपना इंट्रो दिया है। उसकी वजह यह है कि इस शहर में कराची के अंदर ऐसे मामलात हो जाते हैं कि जो गवर्नेंस से रिलेटेड इश्यूज़ हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसके बाद जो बहसें शुरू होती हैं वो लिसानियत के बेसिस पर गुफ्तगू शुरू हो जाती है कि जो कि अफसोसनाक है। मैं यहाँ इसको ज़्यादा एलैबोरेट या तफसील के अंदर नहीं जाना चाहूँगा। इस शहर के अंदर अब तक की जो इत्तला है 2025 में अगस्त तक 538 लोग हैवी ट्रैफिक की वजह से, ट्रैफिक एक्सीडेंट्स की वजह से इस दुनिया से जो है जा चुके हैं। और ये हैवी ट्रैफिक का मैं आपको बता रहा हूँ, ये डेटा जो है 500 लोग। और 2024 के अंदर जो है ये जो फिगर था 771 था, उसके बाद और 771 था और 9000 ट्रैफिक एक्सीडेंट्स हुए हैं इस शहर के अंदर। इस शहर के अंदर करीमाबाद का अंडरपास अभी तक नहीं बना। इस शहर के अंदर जो है ये जो सो कॉल्ड ट्रांजिट प्रोजेक्ट है जिस पर शर्जील इनाम मेमन साहब ने कहा है कि हमारे लिए बाइस से शर्मिंदगी बन चुका है, एम्बैरेसिंग सिचुएशन है। मुर्तज़ा वहाब साहब ने ये बात कही है बाय द वे। अभी तक यूनिवर्सिटी रोड पे स्टूडेंट्स ख्वार हो रहे हैं, लोग ख्वार हो रहे हैं, नफ्सियाती मसाइल का शिकार हो चुके हैं। और फिर ये हैवी डंपर्स, हैवी ट्रैफिक आपकी जिंदगियों को कुचल रहा है, कितनी फैमिलीज को शहीद कर रहा है। बहुत से लोग कह सकते हैं देखिए कराची बहुत बड़ा शहर है, 2.5 करोड़ की आबादी है, ये तो बहुत, आपने 500-700 का फिगर बताया, ये तो बहुत कम नंबर है भाई। 700-500 का मतलब पता है आपको? 700 फैमिलीज अफेक्ट हुई हैं, 500 फैमिलीज अफेक्ट हुई हैं। चाहे वो उर्दू बोलने वाला हो, चाहे वो पंजाबी हो, चाहे वो सिंधी हो, चाहे वो पठान हो, चाहे वो गिलगित बल्तिस्तान का हो, चाहे वो किसी भी कौमियत का हो। इस इंसान की यहाँ पे ये इज्जत है कि यहाँ मन चाहे हैवी ट्रैफिक के जो लोग हैं, पता नहीं कौन लोग हैं भाई, कि वो किस तरह से चलाते हैं कि कुचल देते हैं, कुचलने के बाद भागने की कोशिश करते हैं। उनको फिर अगर पकड़ा जाता है तो कल क्या हुआ, कल रामस्वामी के अंदर शाहजैन को कत्ल कर दिया गया, बेचारा अपनी बीवी के साथ कहीं जा रहा था। और इसी तरह का वाकया मलीर के अंदर, याद होगा आपको, रमजान के महीने में कि जो 2 जोड़े थे कुचले गए और कुचलने के बाद उनका बच्चा भी ना बच सका, जो अभी पैदा नहीं हुआ था। ये तो वीडियो सबने देखी है ना। फिर क्या हुआ, हुकूमत जाग गई, सिंध हुकूमत जाग गई और कहने लगी कि हम ई चालान सिस्टम लाना चाहते हैं। भाई अच्छी बातें लेके आइए। लाहौर से तकाबुल किया गया कि लाहौर के अंदर भी ई चालान का सिस्टम है। फिगर्स आपके सामने है कि कितना है कितना नहीं है, वो एक अलग बहस है। कुछ सड़कों पर उन्होंने कैमरा लगा दिए, जो जिनकी सीट बेल्ट नहीं होती उनको तो आपने रोका है। लेकिन अभी का फिगर ये है कि 7 रोज के अंदर आप ये सुनिएगा और हैरान सर पकड़िएगा कि 30,000 चालान मुझ जैसे और आप जैसे आम लोगों के हुए हैं। 30,000 चालान, जिसमें बहुत पैसा सरकार ने बनाया होगा बाय द वे, लेकिन 516 ई चालान जो हुए सिर्फ वो हैवी ट्रैफिक का हुआ है। कहां 30,000 का फिगर और कहां 516 का फिगर। और इसमें से 516 में से 352 जो हुए हैं वो ओवर स्पीडिंग पर हुए हैं। ओवर स्पीडिंग मतलब यानी ये हुआ कि ये जो इनके ड्राइवर्स हैं वो तेज गाड़ियां चला रहे हैं, वो इंसान को शायद इंसान नहीं समझते। और इसकी वजह से एक कराची में रहने वाला किसी भी कौमियत का आदमी वो मार दिया जाता है, उसकी फैमिली उजड़ जाती है। कॉम्पनसेशन अभी तक मुझे याद नहीं पड़ता कोई मॉनेटरी कॉम्पनसेशन का कोई ऐलान करता है शाहजैन के लिए। मैं आवाज उठाना चाहूंगा इसी तरह जितने लोग मारे जाते हैं उनके लिए मॉनेटरी कॉम्पनसेशन तो दी जाए। बहरहाल तो कल ये वाकया हुआ, लियाकत महसूद साहब वहां पे पहुंचे, बहुत कोशिश की उनको बुलाने की मैंने, और अभी भी मैं कोशिश में हूं कि वो आए प्रोग्राम में। तो मुझे ये बताया गया, मेरे कोऑर्डिनेटर ने उनसे रब्ता किया तो कहने वो कहीं बैठे हुए बैठक लगाई हुई उन्होंने और वो लोग उनसे मिलने आ रहे हैं, भाई हमदर्दी करने के लिए आ रहे हैं। कल वो पहुंचे, उन्होंने हवाई फायरिंग की, उन्होंने ये इल्जाम लगाया। हम देखे उसूली सहाफत ये करते कि हम उनकी बात भी करेंगे क्योंकि जो उन्होंने बात की है ये एक बैलेंस साफ। उन्होंने कहा कि लोग उन पर चढ़ाई कर दी उन्होंने। अच्छा भाई अगर चढ़ाई कर दी थी तो ये एरियल फायरिंग क्यों की, यानी हथियार भी है उनके पास, तो उन पर मुकदमा दर्ज हुआ। आज कोर्ट में गए, मौसूफ को माशाल्लाह जमानत भी मिल गई, अल्लाह मुबारक है। जमानत शायद सुनने में आ रहा है 50,000 के मुचलकों पर जमानत मिली है, तो बहुत ही बाअसर शख्सियत है। उनको फिर से हम कोशिश करें बुलाने को। तो आज 2 मोअज़्ज़िज़ मेहमानों को मैंने बुलाया है। एक बहुत ही ज्यादा मोअज़्ज़िज़ है, जुनैद रज़ा साहब, मेरे बहुत प्यारे दोस्त, अजीज सीनियर तज़कियाकार और बहुत से हवालों से कराची के लिए आवाज उठाते हैं। दूसरे हैं मोहम्मद शाह बजौड़ी, ये भी अपने आप को कहते हैं कि ट्रक के वो हैं, ये मौसूफ डंपर एसोसिएशन के प्रेसिडेंट हैं, पता नहीं कितने इनके एसोसिएशन हैं। जुनैद साहब, कराची के अंदर
یہ ایسے ہی ایکسیڈنٹس ہوتے رہیں گے، کل میری اور آپ کی باری بھی آ سکتی ہے؟ سب سے پہلے السلام علیکم باجوڑی صاحب کو، آپ کو اور تمام دیکھنے سننے والوں کو. دیکھیں بھائی، یہ مسئلہ کہیں سے بھی لسانی نہیں ہے. سب سے پہلے تو یہ کلیئر کر لیا جائے. یہ مسئلہ اگر کچھ ہے تو صرف اور صرف انتظامی ہے. اگر اس انتظامی مسئلے کو ہم اس کو لسانیت سے جوڑنے کی کوشش کریں گے تو یہ تو انتہائی واہیات پن ہے. اس کی وجہ یہ کہ ڈمپر نہ اردو دیکھنے والا بول کے مارتا ہے کہ یہ اردو بولنے والا ہے، نہ ڈمپر جو چڑھائی کر رہا ہے یہ دیکھ رہا ہے کہ یہ پنجابی ہے، نہ ڈمپر یہ دیکھ رہا ہے کہ یہ پشتو بولنے والا ہے، یہ بلوچ ہے. وہ صرف مان رہا ہے اور اس کو مار رہا ہے جو بائک کے اوپر چل رہا ہے. ایک عام کراچی والا جب اپنے گھر سے نکلتا ہے تو اس پہلے کسی زمانے میں خوف ہوتا تھا کہ موبائل چھن جائے گا، پھر یہ خوف ہوا کہ بھئی کہیں ٹارگٹ کلنگ نہ ہو جائے. اب یہ خوف ہوتا ہے جب صبح بچے گھر سے نکلتے ہیں تو لوگ یہ دعا کرتے ہیں کہ یار ڈمپر مافیا سے بچ کر گھر آ جائے. اچھا، یہ یہاں پر یہ چیز تو پہلے واضح ہو گئی کہ یہ مسئلہ لسانی نہیں، انتظامی ہے. دوسری اور سب سے اہم بات تو میں تضمین بھائی آپ سے بھی اور شاہد باجوڑی صاحب جو اس وقت صدر ہیں ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن کے بیٹھے میں چاہوں گا کہ ہم ایک اجتماعی دعا کر لیں کہ یا اللہ ہمیں آفات سے بلیات سے ایسے ہی محفوظ فرما جیسے ڈمپر مافیا کو سندھ حکومت محفوظ کرتی ہے. اچھا سب سے پہلے تو اس پہ آمین کہہ دیں. باجوڑی صاحب آپ بھی آمین کہہ دیں لازمی طور پہ کہ اللہ تعالی ہم سب کو آفات اور بلیات سے ایسے محفوظ رکھ جیسے سندھ حکومت قاتل ڈمپر مافیا کو محفوظ رکھتی ہے. آپ نے ابھی مجھ سے بات کی، آپ نے انٹرو کے اندر بات کی کہ 3 کروڑ کا شہر ہے، 2.5 کروڑ کا شہر ہے، 4 کروڑ کا شہر ہے. لوگ کہتے ہیں کہ 700 750 حادثات جس کے اندر کے یہ جو ہو گئے اور اس میں اگر لوگ مر گئے تو 4 کروڑ کا شہر ہے، 3 کروڑ کا شہر ہے، اس میں 700 کی کاؤنٹنگ کوئی اہمیت نہیں رکھتی. تو میرا سوال بہت معصومانہ سا اور بہت عاجزانہ سا آپ سے ایک سوال ہے، وہ یہ کہ آبادی کراچی کی زیادہ ہے یا پنجاب کی زیادہ ہے؟ بھائی پنجاب آپ کے ملک کی آدھی آبادی ہے نا. مجھے بتائیں کیا یہ ٹرولے، یہ ڈمپر بے لگام ڈمپر، قاتل ڈمپر، یہ صرف شہر کراچی کے اندر لوگوں کو مار رہے ہیں یا پنجاب کے اندر بھی 750 800 ہلاکتیں اس ایک سال کے اندر ہوئی ہیں ٹریفک حادثات کے اندر، جس میں کہ ڈمپر کے ہاتھوں جو ہیں وہ یہ کتنے لوگ مارے گئے؟ پنجاب سے بھی تو اسٹیٹ لینا، اتنی بڑی آبادی ہے، وہاں تو کئی ہزار کی تعداد ہونی چاہیے تھی. کراچی سے 4 گنا زیادہ آبادی پنجاب کی ہے تو اس کا مطلب ہے وہاں 4 گنا زیادہ لوگ مرنے چاہیے تھے ڈمپر مافیا سے. وہاں تو 4 6 8 ہزار لوگ ڈمپر مافیا سے مر جانے چاہیے تھے، لیکن نہیں، وہاں نہیں مرتے. یہ ڈمپر والے اگر کہیں مرتے ہیں تو اس شہر کے اندر مرتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈمپر مافیا کی سیٹنگ ہے سندھ حکومت سے. یہاں صبح ڈمپر کا ڈرائیور نکلتا ہے 1000 2000 روپے کا چالان خود کراتا ہے تاکہ سارا دن اس کو ٹھیک ہے. جو صاحب جذبات پر تھوڑے سے قابو پائیے. میں آتا ہوں آپ کی طرف بجوڑی صاحب کو. محمد شاہ بجوڑی صاحب کا بہت شکریہ. بجوڑی صاحب خدا کا واسطہ بھائی ہاتھ جوڑا ہوں آپ کے سامنے، یار کچھ تو رحم کرو بھائی کراچی والوں پر. آپ کراچی کے ہیں یا نہیں ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے دیکھیں بھائی، آپ کو میڈیا والی اور بھائی سے بھی میں گزارش کرتا ہوں کہ دیکھیں ہم پختون ہیں اور آپ کو پتہ بھی ہے کہ ہم لوگ مسلمان ہیں. انما المؤمنون اخوۃ، سب مسلمان بھائی ہیں. اس میں اردو والا اور کالا پیلا یہ نہیں ہے. بالکل صحیح بات ہے. یہ سنے قتل ایک آدمی کا قتل پورا انسانیت کا قتل ہے. بالکل صحیح بات ہے. مگر قتل میں اقسام ہے، ایسا نہیں ہے. ایک قتل خطا ہے، قتل حادثہ ہے، اور ایک قتل دہشت گردانہ ہے، اور ایک معاشی قتل ہے. میں آپ کو بتاؤں، آپ اس کا خود ہی آپ ہمارے سے زیادہ سمجھدار ہیں. آپ یہ دیکھیں ذرا کہ یہ دہشت گردانہ قتل کتنا ہوئے کراچی میں، یہ معاشی قتل کتنا ہوا. سب سے زیادہ خطرناک جو ہے معاشی اور دہشت گردانہ قتل ہے. کس کا معاشی قتل ہو رہا ہے بھائی؟ کس کا معاشی قتل ہو رہا ہے؟ تو دیکھو یہ حادثاتی قتل ہے. اس کا کوانٹٹی آپ دیکھیں، خود نکالے کہ کتنا لوگ مرے. اور دکھ درد ہمارا سب ایک ہی ہے کیونکہ ہم بھائی ہے. سب سے پہلے یہ بات یاد رکھنا، مسلمان سب بھائی بھائی ہے. اگر یہ بھائی بھائی نہ سمجھے تو وہ غلط
कैसी बात है। मैं आपको बताऊं, अब ये हादिसाती और माशी कत्ल भी हो रहा है, सबसे खतरनाक ज्यादातर माशी कत्ल है और दहशतगर्दी का वाला कत्ल है। हादिसाती कत्ल का उसका क्वांटिटी आप खुद देखे, आप लोग जरा निकाले। नहीं बाजौरी साहब रुक जाइए यहाँ पे। हादसा एक दफा होता है, अभी मैंने बताया इंट्रोडक्शन में, अगर गौर से नहीं सुना फिर से सुन लीजिए। 500 लोग मर गए इस शहर में इस साल में, पिछले साल 750 मर गए। हादसा एक या दो दफा होता है, 700 दफा 500 दफा नहीं होता सर। सर सुने, ये बात मैं कबूल करता हूँ, हादसे हो जाते हैं, मगर आप ये भी देखें कि कितना लोगों को सजा हुए, कितना लोग जेलों में है, और ये भी आप बताइए कि कितना गाड़ी जले, दहशतगर्दाना कत्ले कितना हुए। बिल्कुल, मैं ये मानता हूं कि गाड़ियों को जलाना भी गलत है, मैं ये मानता हूं कि गाड़ियों को जलाना भी गलत है। जो गाड़ियों को जलाता है वो पाकिस्तान के साथ और कराची के साथ इंसाफ नहीं करता, उसका पाकिस्तान और कराची का मुखलिस नहीं है। लेकिन आप अपनी गलती तो मानिए कि आप जैसे जो ट्रक ड्राइवर्स है वो 500 लोगों को, 700 लोगों की फैमिली को जा रहे हैं बार बार। मुझे सिर्फ ये पूछना है, जान ज्यादा कीमती है या एक गाड़ी ज्यादा कीमती है? जलाओ का गिराव का जो है, कितना लोग कितना गाड़ी जले, आपको ये क्वांटिटी भी निकालना। जी जुनेद साहब आप कुछ रिस्पॉन्ड कीजिए। वो तो कह रहे हैं कि जलाओ घेराव हो रहा है और ये तो हादसे होते रहते दुनिया भर के अंदर। बाजोड़ी साहब ये बताइए कि एक इंसानी जान ज्यादा कीमती है या एक गाड़ी ज्यादा कीमती है? बाजोड़ी साहब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के तहत अगर मैं देखूं तो हुर्मत इंसान तो काबतुल्लाह से ज्यादा अहमियत रखती है। आप एक गाड़ी को फौकियत दे रहे हैं एक इंसानी जान के ऊपर, नंबर एक। नंबर दो, आप दहशतगर्दी की बात करते हैं तो मैं ये समझता हूं कि इस शहर के अंदर दहशतगर्दी इस वक्त जो पीक पर है वो डंपर माफिया के हाथों है। तजमीन भाई मुझे बताइए कि पहले आप बंदा मारें, बंदा मारने के बाद आप कचरे के ट्रॉले, कचरे के डंपर शारा इराक के ऊपर सोराब गोट पे अलासिफ स्क्वायर के आगे उलट दें। जब आप वो उलट देते हैं तो ट्रैफिक जैम होता है, उसके बाद डाकू आते हैं, लुटेरे आते हैं, फैमिलियों से बदतमीजी करते हैं, बाकायदा प्री प्लान्ड काम होता है ये सारा तजमीन भाई। और ये एक माफिया है। मैं हमेशा से कहता हूं कि डंपर एसोसिएशन नहीं है, ये कोई ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन नहीं है, ये एक माफिया है। माफिया किसे कहते हैं? जिससे सब डरते हैं। अभी आपने बताया कि क्या होगा, मतलब एक खौफ है ना इस माफिया के, इसके आगे बोलोगे इनके बहुत ताल्लुकात हैं, बड़े बड़े अफसरों से ताल्लुकात हैं, गोली पड़वा देंगे, कहीं पुलिस से उठवा देंगे, और अब तो एक नया ट्रेंड है कि डंपर के नीचे दे देंगे तो भाई मार देना। बात यह है कि इन रोज रोज के मरने से बेहतर है कि एक ही दफा आके मर जाएं। आप किसी डंपर वंपर के आगे आके दे देना, लेकिन एक इंसानी जान आपकी हर गाड़ी से ज्यादा कीमती है। आप मुझे बताइए जो 750 आज तक लोग मारे गए, किसी एक के, अव्वल तो मैं कंपनसेशन के हक में ही नहीं हूं, मैं तो इस बात के हक में हूं कि जिसने मारा है उसे टांगो। देखें पंजाब में इनसे, मेरा फिर बार बार यही सवाल है कि कराची में इतने हादसा हो रहे हैं, अगर आबादी के तनासुब से हादसा गिनने तो बाजोड़ी साहब मुझे बताएं पंजाब के अंदर इस एक साल के अंदर कितने हादसा हुए? लेकिन जुनेद साहब ये जो हादसा की बात है, मोटरवेज पे भी तो हादसा होते हैं। देखिए हादसा होते हैं, हादसा की तरह आप तो बेलगाम घोड़े की तरह निकलते हैं सुबह, और उसके बाद आपके आगे कोई कानून नहीं, कुछ नहीं, आप कुचलते चले जाते हैं। और हादसे के बाद क्या बाजौरी साहब ये बताइए लियाकत महसूद की आपकी नजर में हैसियत क्या है? वो आपके सदर हैं, भाई हैं, आप भी सदर हैं, कि आप लोग मिलके काम करते हैं, अलग अलग काम करते हैं, कोई आप लोगों ने कोई ज़ाब्ता बनाया है अपने ड्राइवर्स के लिए कि भाई रात को इंसानों की तरह गाड़ी चलाओ, अगर कोई बाइक वाला आ रहा है उसका थोड़ा सा ख्याल कर लो, कोई राइट साइड हल्की सी गाड़ी की स्पीड कर लो, कुछ इस तरह का ज़ाब्ता बनाया है या कह दिया भाई जा भाई वो वहां पे कोने पे जाके सामान पहुंचा दे, यही है आपका काम? भाई आपको पता भी है कि देखिए कराची छठा शहर है दुनिया में, और हम छोटा सा आदमी है, छोटा सा सदर है अपने इलाके, अपना बिरादरी का। और मैं आपको बताऊं ये हादसा तो लियाकत महसूद अपने यूनियन का सदर है, मैं अपना यूनियन का सदर है, मगर ये देखो यूनियन वाला ये फलाही काम होते हैं, ये इस तरह नहीं है कि हम माफिया जो लोग बोलते हैं, ये बिल्कुल मैं मन बोलता हूँ कि ये गलत है। न माफिया का न माफिया है और न रहेगा। कराची में अगर हादसा ज्यादा है, देखिए बात सुनो, अगर हादसा ज्यादा है
कि कानून के कमजोरी की वजह से है। कानून हमारे लिए बिल्कुल, मैं आपको बताता हूँ कि हमारी लोगों, आप देखें क्वांटिटी पंजाब के अंदर या कितना कानून पालू होता है, कितना लोगों को सजा होता है। हम तो इस बात पे 300 लोग को जला है। अब उसके लिए क्या हुआ है? अब ये डेम्पर के हादसे में 1-2 बंदा या 100 बंदे मरे, ये मान लेते हैं गलत है। गलत को कभी भी हम सही नहीं बोलेगा। हम मुसलमान हैं। मैंने पहले मैंने आपको बताया कि इन्नमल मुमिनीन, इसको तुम खुदा गवाह है कि हर बंदा, हर मुसलमान, हर पाकिस्तानी हमारे लिए, और कराची हमारा है और कराची हम सबका है। हम सबके ऊपर दम दर्द दुख हमारा भी है। मगर ये है, देखे हमारी हर काने में आप जाओ चुप कर सकते हैं, आप जाओ, आप मीडिया वाले हैं, देखे सजा हुए। मगर ये है कि अरे बाजोड़ी साहब, आपकी बात में रब्त समझ में नहीं आ रहा मुझे। कभी आप ये बात कर रहे हैं, कभी वो बात कर रहे हैं, कभी आप वहां की बात कर रहे हैं, कभी यहाँ की बात कर रहे हैं। तो भाई काइंडली एक सवाल का जवाब मैंने आपसे मांगा है कि ड्राइवर्स को जब आप गाड़ी देते हैं, बताते हैं कि आराम से इंसानों की तरह गाड़ी चलाओ, बताते हैं या नहीं? बिल्कुल बताते हैं, और आप चेक कर सकते हैं। देखो CCTV कैमरे लगा हुए हैं, हमारा गाड़ियों में भी लगा हुआ है। हमारा सिस्टम ऐसी नहीं है। अब हादसा देखो हो गया, आप कानूनी तौर पर देखे, फिर बताए क्वांटिटी देखे कि गाड़ी कितना स्पीड में था, तो ये जाहिर आ जाएगा। अगर वो कानून खुद रास्ता निकालेगा, उसको सजा हुआ भी, जितने लोगों ने गलती किया उसको गलता भुगते सजा, उसको सजा हुए। अच्छा जुनेद साहब, ये लोग तो हाथ उठा लेते हैं अपने ड्राइवरों से, भाई लगता तो यही है इनकी गुफ्तगू से। देखें, बात ये कि ये अपने ड्राइवरों से हाथ हटाएं या ये कहीं से भी हाथ उठाएं उनके सरों से, ये अगले दिन जमानत लेकिन करा लेते हैं सिर्फ बंदा मार के 25,000 रुपए में। इसीलिए मैंने माफिया कह रहा हूँ। ये माफिया है। माफिया से दुनिया डरती है। देखिए ना, माफिया वो होती है जो हर बड़े ताकतवर के साथ नजर आए। माफिया की तारीफ अगर डिक्शनरी में देखें तो वो यही मिलती है कि माफिया वो होती है जो अपने मुतालबात मनवाती है, ताकतवरों के साथ खड़ी होती है, कानून से बालादस्त होती है, कानून होते हुए आप उसका कुछ नहीं उखाड़ सकते। तो भाई इसीलिए बाजोड़ी साहब को चाहिए कि सबसे पहले तो तस्लीम करें कि आप कोई ट्रांसपोर्टर एसोसिएशन नहीं है, आप एक माफिया है, और माफिया की तरह आप इस शहर पे राज करना चाहते हैं। उसके लिए आपने खौफ का अंसर साबित करने के लिए आपने 18, 16 साल, 13 साल के बच्चों के हाथों में। मैं ब्रेक के लिए जा रहे हैं, ब्रेक के बाद मैं आता हूं। कोऑर्डिनेटर साहब, प्रोड्यूसर साहब, कोशिश करें लियाकत महसूद साहब को, अगर उनकी बैठक जो है खत्म हो गई है तो उनको बुलाएं, उनको बोले आइए 5 मिनट के लिए सवाल का जवाब दीजिए। वैसे सोशल मीडिया अकाउंट उनका बहुत एक्टिव होता है माशाल्लाह, वहां पे वो तस्वीर डालते रहते हैं, कभी वो किसी हाई प्रोफाइल शख्स से मिल रहे हैं, कभी कहाँ जा रहे हैं, कभी वो यूं हाथ मिलाते हैं, कभी वो रिस्क बांट रहे हैं। माशाल्लाह भाई बहुत अच्छी लगता है। किसी में सियासतदान की प्रोफाइल देख रहा होता हूं जब मैं लियाकत महसूद के फेसबुक अकाउंट पर जाता हूं, तो शायद कोई सियासी एम्बिशंस भी है मौसूफ के। अगर प्रोड्यूसर साहब, कोऑर्डिनेटर साहब, उनका वक्त मिले उनको लीजिए, हर हाल में लीजिए, इनसे 5 मिनट के लिए हमें गुफ्तगू करनी है। इस नुकते पर ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मुझसे आते हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। कोशिश की अभी हमारे प्रोड्यूसर साहब ने, कोऑर्डिनेटर साहब ने, कि लियाकत महसूद साहब को मिलाया जाए, उनका नंबर बंद हो गया है, और अब नंबर बंद हो चुका है तो मैं कुछ कह दूं, राह फरार उन्होंने इख्तियार कर चुके हैं। वो मौसूफ वादा किया था उन्होंने कि मैं आने की पूरी कोशिश करूंगा, लेकिन वो नहीं आए। जुनेद साहब, लियाकत साहब तो चले गए, लेकिन अब आपको भुगतना है। बाजौड़ी साहब को कुछ समझाइए उनको सर। इनसे पूछें, सुबह लियाकत साहब तो हर जगह से ही भगौड़े हो रहे हैं इस वक्त। मैं सुबह का आपको बताऊं, जब वो जमानत कराने पहुंचे तो वो अपने हुलिये में नहीं थे। उन्होंने एक अजीब गरीब सा कमीज शलवार बहुत मैला कुचैला से पहना हुआ था, एक कोई रुमाल था, कोई दुपट्टा टाइप की चीज थी, वो उन्होंने अपने मुंह के ऊपर लपेटी हुई थी। ये खौफ होता है हर क्रिमिनल आदमी को कि पब्लिक मारेगी। ये जो खौफ होता है ना, वो यही होता है कि यार लोग मारेंगे, मैं अपना चेहरा छुपाऊं। तो लियाकत महसूद इस वक्त शहर के अंदर चेहरा छुपा के घूम रहे हैं। वो कैसे आते? वो तो वैसी हर जगह से भगौड़े बने हुए हैं। अगर आपके शो से भी भगौड़े बने हैं तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो बाजोड़ी साहब से बस एक रिक्वेस्ट है कि शहर को ऑन करें, शहर में रहने वालों को ऑन करें। भाई इस शहर की वजह से आपके दम पर चल रहे हैं। ये शहर है तो आपके डंपरों में डीजल पड़ रहा है। इस शहर की सड़कों पे अगर आप इस तरह कातिल नंगा नाच नाचते रहेंगे तो ये शहर तो अपनी जगह सलामत रहेगा, लेकिन ऐसा ना हो कि आपको यहाँ आने के लिए फिर वीजे की जरूरत पड़े।
بہرحال بہت ہی افسردگی کے ساتھ سنجیدگی کے ساتھ دیکھیں بجوری صاحب، آپ بھی اس ملک کے شہری ہیں، پاکستانی ہیں، اور جیسے میں نے کہا کہ واقعی واللہ یہ پروگرام اور کبھی بھی تزمین جاوید کے پلیٹ فارم سے یا کسی مطلب جہاں کہیں پہ بھی میں ہوں، ہم کبھی بھی اس طرح کی بحث نہیں کریں گے کہ جس سے یہ لگے تاثر کہ ہم کوئی تفریق پیدا کرنا چاہتے ہیں. جیسے میں نے کہا سب اس کا شکار ہوتے ہیں. آپ کا ٹرک یہ نہیں دیکھتا کہ کون مرنے والا ہے اور کس کو ہم مارے. بس درخواست ہی کر سکتا ہوں بھائی، کیونکہ میں کوئی قانون تو نافذ نہیں کر سکتا آپ پر، میں کوئی لا انفورسمنٹ ایجنسی تو نہیں ہوں. خدا کے لیے رحم کریں بھائی اور لوگوں پر رحم کریں، گاڑیوں کو آرام سے چلائیں، خاص طور پہ دیکھیں بائک والوں کو، گاڑیوں والوں کو. بھائی بات سنو، یہ ہم لوگ کا سب کا شہر ہے اور کراچی روشنی کا شہر ہے، اور یہ بنانا ہمارا اور آپ کا سب کا ذمہ داری ہے. اور قانون والے کے سب سے پہلے اگر قانون ہو تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، مگر یہ ہے کہ قانون کے روی کا شکار ہے، اور یہاں پر لوگ گہرائی پہ نہیں جاتے. جہاں پر غلطی ہے تو غلطی دیکھو کسی کا بھی ہو، غلط کبھی بھی ہم ساتھ نہیں دے گا. ہم کراچی والے ہیں، ہم کراچی بنانے والے ہیں، ہم کراچی اجاڑ کرنے والے نہیں ہیں. ہم ٹرانسپورٹر ہیں. ہم ایک غریب آدمی کا دیکھو یہ مہنگائی کا نظر ہے یہاں پر نہیں ہے کہ دیکھو 5-6 دن پہ فون ملا ہے، اور ڈر کے ماریے کراچی کے اندر ڈرائیور خوف زیادہ ہے، قانون پہ عمل درآمد نہیں ہے. کسی بھی وقت آپ دیکھو، ہر وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کیا حال ہوتا ہے. گاڑی جل جاتے ہیں، بندے اس میں جل جاتے ہیں کراچی میں. تو دیکھو یہ خوف، جب تک خوف ہے تو یہ ویسے آپ بہت اچھی تقریر کر سکتے ہیں ماشاءاللہ، آپ کو گھمانا بہت اچھا آتا ہے. ہے ہی نہیں، یہ انتظامی ہے. بجوری صاحب واقعی یہ کمپلیمنٹ دے رہا ہوں، تعریف کر رہا ہوں، گھمانا آپ کو بہت اچھا آتا ہے. سوال کیا ہے آپ سے؟ آپ وہ کراچی سب کا ہے، سب بھائی بے شک سب کا ہے. سیاسی تقریر شروع ہو جاتی. جنید صاحب ایک سوال ہے آپ سے، یہ جو گورننس کا مسئلہ ہے بالکل یہ پیور گورننس کا ایشو ہے. یہ اس میں پیپلز پارٹی پر ہی بلیم پرائمریلی جا سکتا ہے، اور دیگر جتنی سیاسی جماعتیں ان کے ساتھ رہی پچھلے 18-19 سالوں میں. ایک متحدہ قومی موومنٹ کے ایم این اے ہیں اقبال محسود صاحب، ان کی بھی تصاویر لیاقت محسود صاحب کے ساتھ آپ نے بھی دیکھی ہوں گی. تو بات یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں جہاں مفاد ایک ہوتا ہے، وہ بیان تو دیتے تھے ایم کیو ایم والے کہ یہ غلط ہو رہا ہے، کراچی والے پر ظلم و ستم ہو رہا ہے، لیکن ان کے ایم این اے صاحب جو ہے کہ اقبال محسود صاحب، ان کی تصاویر بھی آتی. کچھ ابھی ان کی ویڈیو گردش کریے فیس بک پہ، وہ جو تجاوزات، وہ جو ہوٹلوں سے ختم کرنے کی بات کر رہے ہیں کہ وہاں پہ جو اس کے حوالے سے ان کی گفتگو میں نے سنی، وہ بھی تھوڑی سی مجھے بہت تلخ لگی ہے. تو کیا ہو رہا ہے یہ؟ مجھے ایک بات بتائیے، اگر ایم کیو ایم کا ایم این اے ہے، کوئی متحدہ قومی موومنٹ کا ایم این اے ہے، تو قانون سے ماورا تو کوئی بھی نہیں ہے، چاہے وہ ایم این اے ہو، پرائم منسٹر ہو یا پریزیڈنٹ آف پاکستان ہو. اقبال محسود صاحب کو بھی جو لیوریج ملتا ہے وہ ان کے مخصوص علاقے کی وجہ سے ملتا ہے. شاید مجھے نہیں پتا یہ لیوریج کیوں ملتا ہے. یہ لیوریج ہمیں تو کبھی نہیں ملا. ہم تو اتنا جانتے ہیں کہ یہاں بندہ مارنے کے بعد اگلے دن 25,000 روپے میں ضمانت ہو جاتی ہے ڈمپر مافیا کی. لیکن اگر کوئی اس کے خلاف احتجاج کرے تو وہ 3 مہینے بیچارہ چکر کاٹتا رہتا ہے اپنی ضمانتوں کے لیے، اس کے گھر والے چکر کاٹتے رہتے ہیں. تو یہ مسئلہ انتظامی ہے، پہلی بات. اور دوسری بات کہ یہ کہ لیاقت محسود صاحب اس کا جواب دے سکتے ہیں، مجھے نہیں پتا. میرے پاس بھی ان کی کچھ تصاویر اور میسیجز آئیں جو کہ باعث تکلیف ہے، اور وہ ان کو خود اس کی وضاحت کرنی چاہیے کسی بھی شو میں آ کے کہ وہ اگر لیاقت محسود کے ساتھ کھڑے ہیں تو وہ کیوں کھڑے ہیں، اور اگر وہ تجاوزات کے خلاف بات کر رہے ہیں تو کیوں کر رہے ہیں. اس میں آپ کال کر کے ان سے ان کا موقف لیں. لیکن میرے نزدیک ان کی جو بھی چیزیں آپ نے مجھ سے سوال کیا تو میرے لیے تو وہ قابل مذمت ہے وہ عمل ان کا. نمبر 1. نمبر 2 کہ دیکھیں، اس شہر کو اون کرنا سیکھیں. اس شہر کو صرف اس شہر کا ایک حل ہے. پیپلز پارٹی، آپ مجھے بتائیے، پچھلے 3 دن سے لگاتار ہیٹ ٹرک ہو گئی. آج سے 2-3 دن پہلے سب سے پہلے ایک ایف آئی اے ایک ادارہ ہے، ایف آئی اے ہمارا بڑا حساس ادارہ کہلاتا ہے، اس کے افسر کو ملیر کینٹ چیک پوسٹ نمبر 6 کے باہر ایئرپورٹ سے قریب کچلا گیا. اس کے بعد رام ثانی والا واقعہ ہوا، اور آج دوپہر کو جب ڈمپر ٹائمنگ ہی نہیں ہے نکلنے کی، 2-2:30 بجے لانڈھی ہسپتال چورنگی پہ ایک نوجوان کو کچل دیا گیا. یہ بتائیے کہ پیپلز پارٹی کے کسی لیڈر کا، بلاول بھٹو کا، آصف علی زرداری صاحب کا، سی ایم کا، کسی کا کہیں بیان بھی آپ کو نظر آیا؟ مجھے جنازے میں گورنر سندھ کو نظر آئے، لیکن مجھے جی بالکل کامران کے سوئی صاحب، آج کہیں نظر نہیں آیا. آپ نے بالکل صحیح ریفر کیا ہے. گورنر سندھ ہی نظر آئے اس وقت.
گورنر سندھی نظر آئے، کامران ٹیسوری صاحب رام سوامی گئے ہوئے تھے اور انہوں نے فیملی سے جا کے تعزیت کی، لیکن کسی اور لیڈرشپ کی طرف سے کوئی بیان نہیں آئے. تو کیا مطلب ہے جنید صاحب کراچی کو سب نے نظر انداز کر دیا ہے؟ دیکھیں لگ تو یہی رہا ہے. میں جب آپ سے کسی شو میں بیٹھ کے بات کرتا ہوں کہ یار یہ واحد آدمی ہے جو ہر جگہ نظر آتا ہے، تو آپ لوگ میرے اوپر الزام لگا دیتے ہیں کہ تم مدعا ہو گئے، تم فین ہو گئے. بھائی یہ مجھے بتائیں کہ یہ لیاقت محسود صاحب نے کل رات کو اتنا بڑا ایک ویلاگ کیا کہ جو مرنے والا ہے وہ بھی میرا بچہ ہے، تو آج ضمانت کرانے کے بجائے اس کے گھر چلے جاتے نا. کیوں نہیں گئے؟ آج تک کتنے مرنے والوں کے گھر گئے، ان سے کوئی پوچھے؟ ان کی ایسوسیشن سے قاتل ڈرائیوروں کو تحفظ دینے کے لیے آپ مجھے اچھا ان سے سوال ہے. دیکھیں حل کی طرف بھی تو آنا چاہیے نا. میں ان سے الزام رکھتا رہوں، یہ کہیں کہ یہ انتظامی مسئلہ ہے. مجھے ایک بات بتائیے، اس کا بہت آسان سا حل ہے کہ لوکل باڈیز کے اندر پہلے بھی ریزولوشن پاس ہو چکی ہے، وسیم اختر صاحب کے دور میں بھی، اس سے پہلے بھی، کہ یہ جو ناردرن بائی پاس ہے اس کا روٹ اختیار کیا جائے. یہ صرف ڈمپر مافیا ناردرن بائی پاس کا روٹ اس لیے استعمال نہیں کرتے کہ 16 سے 17 کلومیٹر ایکسٹرا چڑھنا پڑتا ہے. نہیں کیوں نہیں استعمال کرتے؟ شہر میں گھستے تقریباً میں ایک سیکنڈ نہیں سمجھ میں نہیں آئی بات، آپ پھر سے جو آپ کا ایکسپریس وے ہے، ہم کہتے ہیں ڈمپر وہاں چھوڑ دو. تو مرتضی لاٹ نے ہمیں بتایا کہ ایک رپورٹ ایسی ہے کہ ہم اس پہ ڈمپر نہیں چھوڑ سکتے. ارے لیاری ایکسپریس وے پہ ڈمپر نہیں چل سکتا، لیکن وہ شہر جہاں موٹر سائیکل کی جمپے نہیں چل سکے وہاں تم نے. یہ بہت آپ نے بہت باریک بات کی ہے کہ لیاری ایکسپریس وے پہ ہیوی ٹریفک نہیں چل سکتا. کراچی کی عام سڑکیں جو ویسی ٹوٹی ہوئی رہتی ہیں سوائے کچھ شاہراہوں کے، وہاں پہ ابھی ٹریفک بھی چل رہا ہے، کچھ چل بھی رہا ہے. کیا کہہ رہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت صحیح منطق. میں متفق ہوں آپ سے جنید صاحب. اچھا بجوڑی صاحب یہ بتائیے گا لیاقت محسود صاحب سے دوستی سے پوچھے ناردرن بائی پاس کا راستہ کیوں نہیں استعمال کرتے؟ اوکے جی، آپ لیاری ایکسپریس وے کیوں نہیں استعمال کرتے بھائی؟ یار بات سنیں، لیاری ایکسپریس وے تو موٹر سائیکل والے کے الاؤ نہیں، وہ تو عام ابھی ڈمپر کو کس طرح دیکھے اس بات کو. آپ تو حکومت سے سب کچھ منوا لیتے ہیں، یہ بھی منوا لیں. ابھی ناردرن بائی پاس کا ایشو ہے کہ ناردرن بائی پاس سے ابھی لال پیٹ پہ آئے گا، صدر پہ آئے گا، تو وہ ناردرن بائی پاس سے آئے گا تو ادھر ہی نا رام سوامی میں تو آئے گا. تو ناردرن بائی سے آیا ہے مال تو وہاں سے اٹھانے وہاں بھی گرانے نا. تو یہ روڈ تو استعمال کرنا ہے، انتظام تو حکومت کو کرنا چاہیے. اور دیکھیں انتظام یہ خوف و ہراس جو ہے جلاؤ گراؤ بند ہونا چاہیے تاکہ یہ چیزیں ہمیں واضح ہو جائے کہ غلطی کس کا ہے. دیکھیں غلط ہے، ہم غلط کے پاس نہیں ہیں. اب روڈ نہیں ہے کراچی میں، آپ کو بھی پتہ ہے دن رات آپ دیکھو کراچی سن سے ہر ہفتہ 2 3 4 5 گاڑی اغوا ہو جاتے ہیں وہاں پر چوکی میں جلاتے بھی، مگر اس پر کوئی بات نہیں کرتے. جنید صاحب گاڑی بھی اغوا ہو رہی ہے جنید صاحب، اس پر دیکھیں یہ چیزیں گہرائی سے دیکھنا پڑے گا. نہیں ایک منٹ آپ بجوڑی صاحب یہ الزام لگا رہے ہیں کہ گاڑیاں اغوا ہو رہی ہیں. بالکل اغوا ہوئی ہے، جلائی جب پیسہ نہیں دیتے 10 لاکھ بھائی اغوا کار اور پتخور اتنا زور ہو گیا ہے کہ ڈمپر جلا لیتے ہیں. اگر آپ کو پتہ نہیں گاڑی اغوا دو مطلب ہے، ایک منٹ گاڑی اغوا اس وقت ہوتی ہے جب ایک حادثہ ہوتا ہے، جب آپ کے لوگ کچل دیتے ہیں یا ایسے ہی چلتے ہوئے آ جاؤ بھائی اتر جاؤ گاڑی ہمیں دے دو اپنی. دیکھو آپ نے بھی سنا ہوگا حادثے کے وقت بھی لوگوں کا بات آپ نے سنا ہوگا کہ بھئی ہم لوگ کس طرح وہ دیکھو جلا گرا وہ اغوا برائے تاوان اور گاڑی جو جلا لیتے ہیں نا اغوا کرتے وہ سب دیکھو یہ کوئی چھپا ہوا بات نہیں ہے نہ. میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ کتنا گاڑی اغوا کیا، کتنا گاڑیوں سے پیسہ لیا ہے، کتنا گاڑی جلائے. دیکھو اس بات اب ایک ڈرائیور انسان ہے دیکھو اب بار آپ کو کتنی گاڑیاں چلی ہیں تھوڑا سا کچھ مجھے بتائیں گے آپ جو میرے پاس فگر ہے؟ نہیں تو پھر میں بتا دیتا ہوں. کچھ نہیں چلایا گاڑی بار بار چلا. جوید صاحب وہ تو کہہ رہے گاڑی اغوا ہو رہی ہے ان کی بھائی، معاشی قتل ہو رہا ہے ان کا. دیکھیں آج تک جو میرے علم میں ہے کہ 5 ڈمپر ایک جلے تھے، 4 ایک جلے، 3 ایک جلے اور یہ 2-3 کا یہ واقعہ ہوا ہے جو کہ 14-15 ڈمپر اس شہر کے اندر جلے ہیں. 25 چالان کٹے ہیں، 750 بندہ مر گیا. مجھے بتائیے 5 گاڑیاں اور 5 سے 10 گاڑیاں جلنا اور 750 فیملیز کا بے یارو مددگار چھوڑ دیا جانا. کل جو فیملی مری ہے میری کامران فاروقی ہیں، سابق ایم پی اے متحدہ قومی موومنٹ، میری ان سے بات ہوئی ہے آج، تو انہوں نے بتایا کہ وہ اتنی غریب فیملی تھی کہ ان کے پاس لاش لے جانے کے بھی پیسے نہیں تھے. یہ کیفیت ہے.
کہہ رہے ہیں ان کے پاس تو بہت پیسہ ہے, یہی دے دیتے کچھ پیسے بیچاروں کو ڈمپر والے. یہ ان کو یہ کیوں نہیں دیں گے؟ یہ شہر کو اون کریں گے تو دیں گے نا. یہ پشاور میں بندہ مارتے ہیں تو جرگے میں بیٹھ کے پیسے دیتے ہیں اس کو. کراچی میں بندہ مارتے ہیں 25,000 کی ضمانت کرا لیتے ہیں. جی بھائی کوئی بنائیے, کوئی بجوڑی صاحب کوئی ایسا بناؤ, خدا نہ خواستہ پھر سے کوئی حادثہ, کیونکہ آپ لوگ تو میرے خیال سے نہیں سدھریں گے. شاید ہم ہی, میری اگلی باری ہو, کسی کی اگلی باری ہو سکتی ہے. یہ بتائیے گا کہ اگر کچھ خاکم خدا نہ خواستہ واقع ہو جائے, انصاف تو اپنی جگہ ہو, قانون تو اپنا راستہ لے گا سو کالڈ, یہ بتائیے گا کچھ آپ کمپنسیٹ کریں گے لوگوں کو؟ دیکھیے ایک تو بات یہ ہوتی ہے, یہ ایک حقیقت ہوتا ہے. حقیقت یہ ہے آپ آ جائے اور جتنے لوگوں کو سزا ہوئے, جتنے لوگوں نے دیکھے زیادہ سزا کرے. دیکھو یقین کرو ابھی بھی میں آپ کو بتاؤں ایسی ہے کہ ضمانت کا قابل ضمانت نہیں ملتے ہیں. یار انصاف آپ کو بھی پتہ ہے, ہمیں بھی پتہ ہے, مگر یہ ہے کہ ابھی یہ 25,000 روپئے سمجھ نہیں آئے کہ یہ 25,000 روپئے کہاں پر ہوتا ہے اور کون لیتے ہیں 25,000. آج کل دیکھو ڈیمپر لوگ اغوا کرتے, پورا ڈیمپر جلا دیتے, بندے جلا دیتے. اگر یہ 25,000 روپئے پہ بولتے ہیں ضمانت ہو رہے, مگر کہاں کا, یہ افریقے کا بات کرے. اگر پاکستان اور کراچی کا شہر میں تو اس طرح کوئی بات نہیں ہے. یہاں پر تو آدمی جلا ہے, اس کی طرف سے ڈمپر ہاتھ لے لیں اور اس کو بندہ واپس کر دیں. کا چالان 20,000 ہے. یہ کہاں کا بات کرے, افریقے کا بات کرے یا کراچی کا, ہم تو سمجھ نہیں آیا ہمارا کو. نہیں بجوڑی صاحب یہ بتائیے گا کوئی سیاسی جماعت پہ تو نہیں ہے آپ کسی؟ نہیں ہمارا سیاسی جماعت کے مجھے لگتا ہے ایک جھلک آ رہی ہے آپ کی گفتگو سے, لگ رہا ہے کہ آپ کسی سیاسی جماعت کی نمائندگی کر رہے ہیں یہاں پہ. بہرحال جنید صاحب آخری سوال, آخری کیا حل ہے بھائی؟ پیپلز پارٹی کو تھوڑا سا جھنجھوڑا جائے, ایم کیو ایم کو جھنجھوڑا جائے, جماعت اسلامی کو جھنجھوڑا جائے, ڈی آئی جی ٹریفک کو جھنجھوڑا جائے, کس کو جھنجھوڑا جائے بھائی؟ دیکھیں بھائی میں اس وقت آپ کے ساتھ فون کال پہ ہوں, ورنہ میں اپنے جوڑے ہوئے ہاتھ آپ کو دکھاتا. میں ہاتھ جوڑ کے صرف اور صرف فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب سے درخواست کرتے ہیں, کیونکہ پولیس ناکام ہو گئی, ادارے ناکام ہو چکے ہیں اس کراچی کے اندر. اگر اس وقت کوئی آسرا ہے تو وہ فیلڈ مارشل محترم عاصم منیر صاحب ہیں. عاصم منیر صاحب سے ہاتھ جوڑ کے درخواست ہے کہ اس مافیا کو لگام دیں. سندھ حکومت جو اس مافیا کی اعلی کار بنی ہوئی ہے یا ان کے کچھ افسران اعلی کار بنے ہوئے ہیں, ان کو لگام دی جائے. یہ ریاست کا نظام مفلوج کر کے رکھ دیا ہے ڈمپر مافیا نے, یہ مافیا ہے. اس مافیا کو لگام دینے کے لیے ہمیں پھر یہ کہ فوج کو آواز دینی پڑے گی, باقی تو کوئی ادارہ یہاں کام کرنے پہ تیار نہیں ہے. بہت شکریہ آپ کا جنید رضا صاحب, بہت شکریہ آپ کا محمد شاہ بجوڑی صاحب, آپ دونوں مہمان ہمارے پروگرام میں. ناظرین آج کراچی کے حوالے سے جو ڈمپر ایسوسی ایشن کے معاملات ہیں, جس میں کل ایک اور نوجوان کی لاش, نوجوان کو قتل کر دیا گیا, حادثہ وہ ڈمپر صاحب والے کر رہے ہیں یہ حادثے ہی ہوتے ہیں. بہرحال یہ حادثے نہیں ہوتے, حادثے ایک دو دفعہ ہوتے ہیں. مسلسل کوئی چیز اگر کرونک ہو جائے تو یہ بیماری بن جاتی ہے, اور پھر اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا, اس پر پروگرام کرنا. آپ سوچ سکتے ہیں ہمارا کرنٹ افیئرز, انٹرنیشنل افیئرز اور کرنٹ افیئرز کا پروگرام ہوتا ہے, لیکن یہ ایک اب ایک ہیومینیٹیرین ایشو ہے. اور کراچی سب سے بڑا شہر ہے پورے پاکستان کا, سب یہاں سے کماتے ہیں, سب کماتے ہیں یہاں سے, سب قومیات کے لوگ یہاں پہ رہتے ہیں, سب کی زندگی ہمارے لیے ضروری ہے. میں درخواست K21 کے پلیٹ فارم سے اور خبر سے تجزیے تک کے پلیٹ فارم سے کرنا چاہوں گا کہ اس معاملے کو صرف گورننس انتظامی معاملے کے طور پہ دیکھیے, اور یہ دیکھیے کہ قانون کی یہاں پہ جو ہے عمل درآمد نہ ہونے کے برابر ہے. اس کے علاوہ کوئی بھی اگر آپ کو نظر آئے سوشل میڈیا پر, کوئی واٹس ایپ کے فارورڈ میسج پر, جو آپ کو لگے کہ کہیں نہ کہیں آگ لگانے کی کوشش کر رہا ہے, کراچی سب کے لیے تیار کبھی بھی نہیں تھا اور کبھی بھی نہیں ہو سکتا. یہاں ہم سب مل کے ایک ہیں, لیکن جو کوئی بھی قانون کی دھجیاں اڑائے گا اس کے خلاف آواز اٹھائیے. بالکل یہ آپ کا حق ہے اور آپ کو اٹھانا چاہیے. تو بہرحال اس دعا کے ساتھ کہ میرے شہر پر رحم ہو, میرے ملک پر رحم ہو, اور کوئی اور مزید شاذین کچلا نہ جائے. تسمین جاوید کو اجازت دیجیے. خبر سے تجزیے تک سے اب تک خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.